sallallahu alayhi sallam ya rasul allah wa sallam alayka ya habib allah asaj gumbad wale manzoor dua karna jab waqt naza جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا جب وقت نظر آئے عطا کرنا میں قبر اندھیرے میں گھبراؤں گی جب تنہا امداد میری کرنے آ جا رسول اللہ روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دار عطا کرنا مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا منظور دعا میری اے حبیب خدا کرنا جب وقت سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا